بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں سب سے بڑا گناہ نہ بتاؤں؟ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ ضرور بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ٹیک لگائے ہوئے تھے اور اب آپ سیدھے بیٹھ گئے اور فرمایا، آگاہ ہو جاؤ، جھوٹی بات بھی اور جھوٹی گواہی بھی سب سے بڑے گناہ ہیں. آگاہ ہو جاؤ، جھوٹی بات بھی اور جھوٹی گواہی بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے مسلسل دہراتے رہے اور میں نے سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں ہوں گے. اللہ اکبر. تو دیکھے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان چار چیزوں کے بارے میں بتایا کہ یہ سب سے بڑے گناہ ہیں: والدین کی نافرمانی کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، جھوٹی گواہی اور جھوٹی بات. ہمیں ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے. ویڈیو آگے بھی شیئر کریں، لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے سبسکرائب کریں اور گھنٹے کا آئیکن پر لازم کلک کریں.